صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. صدق الله العلي العظيم. صلوات الله. احسن جزاك الله. اور میں ڈاکٹر حسن جعفری سے درخواست کروں گا, حسن جعفری سے سلام پیش کریں.
صلوات محمد المعلم. میرے ایک قطع عباس علمدار کی شان میں، حضرت مجلس کی حکم کی تعمیل میں یہ ایک سلام نجمہ افندی صاحب کا بار دیگر صلوات. پیاسا رہا جان نبی، لب سو کھا گلا شیر خدا کی آل کا، وہ تیرے وائے نہر القما طوفان اٹھانا تھا تجھے، یا سکھ جانا
था तुझे कुछ तूने खिदमत ही न की। ए वाह नहरे अलकमा डूबे लहू में यकलम क्या क्या गजाला हरम देखी ये कश्ती डूबती नहरे अलकमा एक मश्क पानी के लिए अब्बास के शाने कटे नदी लहू की बह गई। वाह नहरे अलकमा एक चादरे आबेरवा ओढ़े हुए तू नौहा खा ज़ैनब की वाह नहरे अलकमा अश्के सकीना बह गए मुंह देखते सब रह गए तू और तेरी दरिया दिली। ए वाह नहरे अलकमा कब्जे में तेरे आब हो और प्यासे बेताब हो शह के चमन की हर कली। ए वाह नहरे अलकमा ये कौन सा दस्तूर था मेहमान कितनी दूर था क्या पाँव में जंजीर थी। ए वाह नहरे खेमा रहे शबीर का यूं धूप में जलता हुआ साहिल पे हो फौजे शकी। ए वाह नहरे आता है उसको याद जब वो कारवाने तशना लब है नजम का नौहा यही। ए वाह नहरे बा एक सलवात बाबा से बुलंद डॉक्टर हसन जाफरी जो सलाम पेश कर रहे थे मैं ज़हमत दूंगा जनाब शबात हुसैन साहब को मर्सिया पेश करेंगे जनाब शबात हुसैन।
हम जैसे हैं उनको लेते आए। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद अज्जल फरद। दो तीन शेर पेशवानी के तौर पे। जिक्र आले रसूल करते हैं, जिक्र आले रसूल करते हैं, मर्जी हक हुसूल करते हैं, जो नहीं करते जिक्र आले रसूल, जो नहीं करते जिक्र आले रसूल, वो इबादत फजूल करते हैं, वो इबादत फजूल करते हैं। थोड़ा और सख्त उसमें सुन लें। वो हैं बदबख्त भूल करते हैं, वो हैं बदबख्त भूल करते हैं, अपने आंसू शबाहत अहले अज़ा, अपने आंसू शबाहत अहले अज़ा, नजर पेशे बुतूल करते हैं, नजर पेशे बुतूल करते हैं, काश कह दें ये फातिमा जहरा, काश कह दें ये फातिमा जहरा, हम ये आंसू कबूल करते हैं, हम ये आंसू कबूल करते हैं। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। हज़रात मोमिनीन, ये दिन सैयद सज्जाद की शहादत से वाबस्ता हैं, तो मरसिया पेश खिदमत है। कैद खाने में ताला तुम है किस हिंद आती है, इसमें सैयद सज्जाद का जिक्र है और किस तरह से वो हैं उसको आप सुनिएगा मरसिया में। फातिहा शहीदाने करबला। जावेद साहब बड़ा मुख्तसर मसीहा है। कैद खाने में तला तुम है जाती है, रूह है काले
سے گھبراتی ہے، بے حواسی سے ہر ایک بار وہ چلاتی ہے، بے حواسی سے ہر ایک بار وہ چلاتی ہے، آسمان دور زمین سخت کدھر جا زندہ
خانے میں دلا تم ہے کہ ہند آتی ہے. جزاک اللہ. صلوات در محمد والے محمد. خواتین حضرات, میں ایک مرتبہ پھر آپ کو یاد دہانی کرا دوں کہ ویکینڈ پر یعنی سٹرڈے اور سنڈے کی مجلس کا وقت شام کو 7 بجے ہے. آپ سے درخواست ہے کہ پابندی وقت سے تشریف لائیں تاکہ وقت مجلس شروع ہو اور وقت مجلس ختم ہو سکے. اور ویسے بھی چونکہ مغرب کا وقت پیچھے آ رہا ہے اس لیے ہمارے پاس ونڈو بہت کم رہ جاتی ہے. ہر صورت سے ہمیں 7 بجے مجلس شروع کرنی ہوتی ہے. آپ سے درخواست ہے کہ کل سے وقت کی پابندی سے تشریف لائیں. آپ کی بڑی نائیں تاکہ تعاون کا بہت شکریہ. ایک اور باوز بلند سلوات آپ سے درخواست ہے, ذرا مولانا سے قریب آئیں, آپ تشریف لائیں تاکہ مولانا کو بھی آپ نظر آ سکیں. ٹھیک سے آئیے, تشریف لائیے, سلوات پڑھتے ہوئے تشریف لائیے. قبلہ سے درخواست کروں گا تشریف لائیں. اچھا سے خدا فرمائیں. سورہ مبارک فاتح کی التماس. مرحوم بشارت حسین, مرحومہ کشوری فاطمہ, مرحوم اختر حسین, مرحومہ کنیز فاطمہ اور مرحومہ رضیہ بانو یا راضیہ بانو کے لیے الفاتحہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الواحد الاحد الباری الصمد الذی بمشیته اراد وقصد وبحکمته خلق واوجد والى معرفته هدى الناس وارشد والصلاة والسلام على اول العدد السيد الاوحد والرسول المعتمد والجوهر الممرد والدر المنزد والنور المجسد ابي القاسم محمد. وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الغر المیامین الذین فاز من اعترف بولایتهم واعتقد وخاب من انکرها وجحد الذین اذهب اللہ عنهم الرجس وطہرهم تطہیرا. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الأزل إلى الأبد. أما بعد, فقد قال
ماجد الامجد في كتابه الممجد وقوله المسدد بسم الله الرحمن الرحيم لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز صلوات برمان سورہ مبارک الحدید قرآن مجید کے سوروں میں سے اس کا نمبر 57 ہے پارہ 27 ہے آیت کا نمبر 25 ہے ارشاد قدرت ہے لقد ارسلنا رسلنا بالبینات یقیناً ہم نے پیغمبروں اپنے پیغمبروں کو روشن نشانیوں اور معجزات کے ساتھ بھیجا وانزلنا معهم الکتاب والمیزان ان کے ساتھ کتاب بھی نازل کی میزان بھی لیقوم الناس بالقسط اور تمام پیغمبروں کے بھیجنے کی غرض یہ تھی کہ بنی نوع انسان عدل پر قائم رہیں وانزلنا الحدید فی باس شدید اور ہم نے ایک خاص دوحہ اتارا جس میں بڑی طاقت ہے بنی نوع انسان کے لیے منفعت ہے وليعلم اللہ اور اللہ دیکھنا چاہتا ہے من ينصره ورسله بالغیب کون ہے جو اللہ کی مدد کرتا ہے اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے مخفی طور مدد کرتا ہے ان اللہ قوی عزیز اللہ یقیناً صاحب قوت بھی ہے صاحب عزت بھی ہے تو ابھی ہم لوگوں نے بشارت بھائی کے شہاد بھائی کے خاندان کے مرحومین کے لیے فاتحہ پڑھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان سب کو جنت الفردوس کی نعمتوں سے سرفراز فرمائے انہوں نے دنیا میں جتنے کار خیر کیے سب کا انہیں اجر جمیل عطا فرمائے ان کے قبر کو منور فرمائے حسنات میں اضافہ فرمائے روز محشر محمد و آل محمد کی شفاعت نصیب فرمائے درود پڑھ لیں محمد و آل محمد پر تو تمام پیغمبروں کی بعثت کی غرض قیام عدل ہے اس لیے جب تک ساری دنیا میں عدل قائم نہ ہو جائے انتظار رہے گا اس ہستی کا کہ جس کے ذریعے ساری دنیا سے ظلم کا خاتمہ ہو عدل کا پرچم بلند اس لیے یہ صرف ہمارا انتظار نہیں ہے انسانیت کا انتظار انسانیت کا انتظار کہ وہ آئے جو دنیا سے ظلم کا خاتمہ کرنے والا چونکہ تمام پیغمبروں کی بنیادی غرض قیام عدل ہے عدل اپنی ذات کے ساتھ بھی عدل اپنے رب کے ساتھ بھی عدل اپنے رسول کے ساتھ بھی عدل اپنے ہادی برحق کے ساتھ بھی عدل گھر والوں کے ساتھ بھی غیروں کے ساتھ بھی قرآن نے کیا اعلان کیا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَانُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُ دیکھئے مولانا رفیق صاحب تشریف لا رہے ہیں ان کی صحت کے لیے درود پڑھ لیں محمد وآل محمد ماں صاحب ہم سب دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامل شفا عطا کرے اور آپ پہلے کی طرح تندرست زندگی گزارنے لگے درود پڑھ لیں محمد وآل محمد کتنا واضح اعلان ہے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْعَانُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم اس کے ساتھ عدل ہی نہ کرو اعْدِلُوا عدل کرتے رہو هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ یہ عدل تقوی سے بہت قریب ہے دوستوں کے ساتھ عدل کرنا اور ہے دشمنوں کے ساتھ عدل کرنا قرآن کا پیغام یہ ہے کہ تمہاری زندگی میں کبھی کوئی خلاف عدل بات نہ آنے پائے ہم پر اللہ کا جو بہت سارے احسان ہے تم نے یہ بھی ہے کہ ہم نے ہمارے اصول دین میں توحید کے بعد عدل شامل ہے اور جو لوگ عدل کو نہیں مانتے وہ اس وقت تو کام آنے جو لوگ عدل ہی کو نہیں مانتے جو لوگ اللہ کو عدل نہیں مانیں گے وہ اس کے نمائندوں کو معصوم کیسے مانیں گے درود پڑھ لیں محمد و آل محمد پر اللہ
کتنی بری بات ہے، کتنی بری بات ہے۔ ان کا بہت بڑا عالم دہلی میں جس کا نام بہت اونچا تھا اور پورے ہندوستان میں انتہائی بلند، وہ اس نے اس بات کو لکھا، کتنی بری بات ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر اللہ چاہے سارے نیک انسانوں کو جہنم میں ڈال دے اور شیطان کو جنت کا سردار بنا دے، یہ سوچنے کی بات ہے، عقل انسانی تسلیم کرتی ہے کہ نیک انسان تو جہنم میں جائے اور برا انسان جنت میں جائے، خدا اور رسول سے بغاوت کرنے والا جنت کی نعمتوں میں ہو، خدا اور رسول کی اطاعت کرنے والا جہنم کی آگ میں، عقل بشر تسلیم کر سکتے، عقل بشر تسلیم کر سکتے۔ قرآن کا پیغام ہے ان اللہ لا یظلم شیئا، اللہ ہرگز کسی کے ساتھ کوئی ظلم نہیں کر سکتا، ہم اسی کے قائل ہیں، عقیدہ عدل الہی یہی ہے کہ اس کی ذات سے کوئی ظلم ممکن نہیں ہے۔ انسان ظلم کرتا ہے یہ جہالت کی بنا پر، یہ خود غرضی کی بنا پر، یا کسی کا وال چھیننے کی بنا پر، نہ اس کے یہاں نہ خود غرضی ہے نہ لالچ ہے نہ جہالت ہے، کیوں ظلم کرے گا؟ جب انسان ایک عقل رکھنے والا انسان یہ پسند نہیں کرتا کہ کسی کے ساتھ ظلم کرے، تو جو خالق عقل ہے وہ کسی کے ساتھ کیوں ظلم کرے گا؟ تو انبیاء کا پیغام عدل کا پیغام تھا اور انبیاء کو اللہ نے معجزات کے ساتھ بھیجا۔ یہ معجزات کیا ہیں؟ بینات کہتے ہیں ان کو، آیات بھی کہا گیا ہے، بینات بھی کہا گیا ہے، چونکہ نشانی بنتی ہے کہ یہ بندہ جو باتیں کر رہا ہے اللہ کی طرف سے کر رہا ہے۔ ایک دو مثالیں میں نے عرض کی تھی، آج بھی وقت کی گنجائش کے مطابق ہی چند باتیں کروں گا اور مجلس سے سر تمام کروں گا، بعد میں ماتم کی گنجائش رہے۔ انبیاء کو اللہ نے معجزات اسی لیے دیے، معجزہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ بری نو انسان ان کے اقدام سے عاجز ہیں، وہ کام نہیں کر سکتے، اسی لیے اس کو معجزہ کہا گیا۔ اور آیت بھی کہا گیا تو نشانی ہے کہ یہ اللہ کے نمائندہ ہے، بینات بھی کہا گیا چونکہ واضح دلیل بنے گا کہ یہ شخص اپنی طرف سے نہیں کر رہا، اللہ کے طرف سے ہے، جیسا قرآن سرکار دو عالم کا جسے اعلان کیا کہ ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ، اگر تمہیں شک ہے کہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو اس جیسا ایک سورہ لے کے آؤ۔ اسور بنی اسرائیل میں واضح کر دیا، لذی اجتمع الانسان، ساری دنیا اگر جمع ہو جائے کہ اس قرآن کا مثال کی مثال لائے، لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا، ہرگز اس کی مثال نہیں لا سکیں گے اگرچہ ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں۔ تو سابقہ انبیاء کے معجزات محدود تھے ان کی ذات تک، مگر چونکہ شریعت مصطفیٰ قیامت تک باقی رہنے والی ہے، اس سے سرکار کو وہ معجزہ عطا کیا گیا کہ جو قیامت تک زندہ رہے گا اور دنیا کا کوئی انسان اس کا مثال نہیں لا سکے گا۔ درود پڑھ لے محمد۔ مثلا حضرت موسیٰ کو بہت واضح معجزات دیے گئے، نو معجزات کا تذکرہ، اس میں دو خاص ہیں، عصا اور ید بیضا، ڈنڈا دیا گیا حضرت موسیٰ کو۔ ہمارے ملک کے ایک صدر گزرے ہیں، کہتے تھے جناب بندوں کی ہدایت کے لیے صرف کتاب کافی نہیں ہوتی، ایک ڈنڈا بھی ضروری تھا، اور شاید اسی لیے آپ دیکھیں نماز جمعہ میں مولوی صاحب کے پاس ایک ڈنڈا ہوتا ہے۔ درود پڑھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تمام انسانوں کے ہاتھ میں بھی ڈنڈا ہوتا ہے کسی مجبوری کے تحت، لیکن اللہ نے جو جناب موسیٰ کو معجزہ دیا، اللہ اکبر، کیا ڈنڈا دیا؟ پتھر پر مارے تو چشمے ابل پڑے، دنیا پر مارے تو راستہ بن جائے۔ فرعون نے سارے جادوگروں کو جمع کر لیا کہ جو مجرا موسیٰ کو خوفزدہ کر، سارے جادوگر جمع ہو گئے، نہ جانے کتنی تعداد میں آئے، انہوں نے موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ آپ کچھ ہمیں سمجھائیں گے، ہم کچھ دکھائیں، کہا تم دکھاؤ۔ انہوں نے اپنے رسیاں پھینکی، لاٹھیاں پھینکی، دونوں چیزیں پھینکی، لاٹھیاں پھینکی، رسیاں پھینکی، سب سانپ بن،
اب دربار فرعون میں ہر طرف صاف تہل ہے تاکہ جناب موسیٰ کو خوف زدہ کرے. خود زدہ کہ موسیٰ عصا پھینک دو. عصا پھینک دیا, اجدہا بن گیا. اجدہا بن کے سارے سانپوں کو نکل گیا, لاٹھیاں بھی نکل گیا, رسیاں بھی نکل گیا. نہ سائز بڑا نہ موٹاپا بڑا, جیسا تھا ویسی رہا. جادوگروں نے منظر دیکھا, سمجھ گئے ہم نے جو پھینکا تھا وہ جادو تھا. موسیٰ نے جو پھینکا ہے جادو نہیں ہے, معجزہ. قالوا آمنا برب العالمین, رب موسیٰ و ہارون. ہم ایمان لائے اللہ پر جو کائنات کا پروردگار ہے, ہم ایمان لائے اللہ پر جو موسیٰ کا پروردگار ہے, جو ہارون کا پروردگار ہے. عجیب منزل ایمان ہے. ایمان کے تذکرے میں اللہ کا بھی تذکرہ کر رہے ہیں, اس کے صاحب شریعت نبی کا بھی تذکرہ کر رہے ہیں, اس کے نبی کے برحق جانشین کا بھی تذکرہ کر رہے ہیں. ہم بھی تو یہی کرتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. سرکار دو عالم خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کہہ کے ارشاد ہے کہ جو موسیٰ کی شجاعت کو دیکھنا چاہے اسے چاہیے گاڑیوں کو دیکھے. موسیٰ کتنے بہادر تھے. سورہ شعرا, سورہ انبیاء, سورہ قصص اور بہت سے سوروں میں جناب موسیٰ کا تذکرہ بہت زیادہ ہے. وہاں یہ بات موجود ہے. ایک روز گھر سے نکلے, دیکھا دو آدمی لڑ رہے ہیں. ہاذا من شیعتہ وہاذا من عدوہ, ایک موسیٰ کا شیعہ دوسرا موسیٰ کا دشمن. محاورے میں دوست اور دشمن بولتے ہیں, تاریکی اور روشنی بولتے ہیں, ہدایت اور دلالت بولتے ہیں. یہاں پر ایک کو شیعہ کہا ہے, دوسرے کو دشمن کہا ہے. یعنی نبی کے چاہنے والے کو شیعہ کہا, عداوت کرنے والے کو دشمن کہا, اور قرآن میں سورہ صافات میں خود جناب ابراہیم کو شیعہ کہا گیا. ان من شیعتہ لابراہیم, یقینا ابراہیم شیعہ تھے. اور یہاں جناب موسیٰ کے سچے چاہنے والے کو شیعہ کہا گیا تاکہ دنیا پر واضح ہو جائے یہ لفظ اتنا مقدس ہے. کبھی ایک نبی کے لیے استعمال ہوا, کبھی نبی کے سچے چاہنے والے کے لیے استعمال ہوا. کے ساتھ ہمارے ملک میں ایک تکفیری جماعت جو ہے وہ بےحدہ بھی کرتی ہے, جلسے کرتی ہے, جلوس نکالتی ہے, اور اس میں بار بار کہتی ہے وہ ایک لفظ جس کو ہمیں دہرانا نہیں چاہیے, وہ کہتی ہے کافر کافر شیعہ کافر, بہت نعرے لگاتے ہیں. اور عجیب بات یہ ہے لفظیں چار ہیں, کبھی گن کے دیکھ لیجیے گا. دیواروں کو بھی لکھتے ہیں, زبانی بھی کہتے ہیں کہ کافر کافر شیعہ کافر. چار لفظ عجیب اتفاق, چار لفظ میں تین کافر ایک شیعہ. بے شمار قدرت جانتی تھی کہ تخت کے ساتھ بے ادبی ہوگی, اس نے واضح کر دیا کہ ہم نے نبی کو بھی شیعہ کہا ہے, نبی کے سچا چاہنے والے کو بھی شیعہ کہا. تو دیکھا دو آدمی لڑ رہے ہیں, ہاذا من شیعتی وہاذا من عدوی, ایک موسیٰ کا شیعہ دوسرا موسیٰ کا دشمن. فاستغاثہ الذی من شیعتہ, جو موسیٰ کا شیعہ تو اس نے مدد کے لیے پکارا. ہمارے ملکوں میں رکشوں میں ٹیکسیوں میں پیچھے لکھا رہتا ہے کہ بس بس اللہ کو پکارو, بہت سے لکھا رہتا ہے کہ نہیں بس کسی کو نہیں پکارو, اللہ کو پکارو. فاستغاثہ الذی من شیعتہ والذی من عدوہ, جو موسیٰ کا شیعہ تھا اس نے موسیٰ کو مدد کے لیے پکارا دشمن کے خلاف. اب ہونا تو یہ چاہیے اگر ان لوگوں کا مسئلہ صحیح ہو کہ بھائی کہہ دیتے موسیٰ کہ بھائی تو کیا کر رہا ہے, اللہ کو پکار, مجھے کیوں پکار رہا, مجھے کیوں پکار رہا, نبی خدا ہے نا, اس کو سمجھانا چاہیے کہ بھائی اللہ کو پکارنا چاہیے, بندے کو نہیں پکارنا چاہیے. مگر موسیٰ نے کیا کیا,
کیا اس کو یہ کہا کہ مجھے کیوں پکار رہا ہے اللہ کو پکار، یا نظر انداز کر کے پتہ نہیں کیوں ایسی باتیں کر رہا ہے؟ نہیں، قرآن کیا کہتا ہے؟ فَبَكَزَهُ فَقَضَا، موسیٰ نے گھوسا مارا جس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ گویا موسیٰ اتنے بہادر انسان ہیں کہ قبطی کو گھوسا مارے تو مر جائے۔ اب یہ قبطی جو تھا وہ کسی مرض الموت میں مبتلا انسان نہیں تھا، کسی ہاسپٹل میں پڑا ہو موسیٰ ایک تھپڑ مارے مر جائے، نہیں، اتنا قوی تھا کہ موسیٰ کے شیعہ پر غالب آ رہا تھا۔ اگر غالب نہ آتا تو موسیٰ کے شیعہ پکارتے ہی کیوں؟ تو موسیٰ کے شیعہ کو پکارنا اس بات کی علامت ہے کہ قبطی اتنا مضبوط تھا کہ موسیٰ پر غالب آ رہا تھا۔ اب جناب موسیٰ نے اس کو ایک تھپڑ مارا، ایک گھوسا مارا، مر گیا۔ تو اتنے مضبوط انسان ہے کہ قبطی کو گھوسا مارے تو مر جائے۔ یہی موسیٰ دربار فرعون میں، جہاں سارے جادوگر نے اپنی رسیاں پھینکی، لاٹھیاں پھینکی، موسیٰ نے اجدہ پھینکا، اجدہ سانپ بن گیا۔ اب قدرت نے کہا موسیٰ اس عصا کو دوبارہ اٹھا لو۔ فأوجس فی نفسی خیفۃ، موسیٰ کو دل میں خوف محسوس ہوا، یہ اجدہ سارے سانپوں کو نگل چکا ہے، کیسے ہاتھ بڑھاؤں؟ قدرت نے کہا موسیٰ ہاتھ بڑھاؤ، سنوئی تو ہاں سیرتا حلوڈا، ہم پہلے کی طرح سے عصا بنا دیں گے۔ مگر ابھی بھی خوف موجود ہے، تو ہاتھ مور رہیں، دیکھتے ہیں ہاتھوں پر کپڑا لپیٹ لیا، کہیں گزن نہ پہنچا دے۔ تو جناب موسیٰ اتنے بہادر انسان ہے کہ قبطی کو گھوسا مارے اور مر جائے۔ دربار میں فرعون کے اجدہا ہے جس کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے گھبرا رہے کہ ہاتھ پر کپڑا لپیٹ دیتے ہیں۔ پیغمبر نے فرمایا جو موسیٰ کی شجاعت دیکھنا چاہے اسے چاہیے کہ آریوں کو دیکھے۔ ہمیں ایک منزل موڑا کی نظر آتی ہے، ماں کا گہوارہ ہے، علی کا بچپنا ہے، ایک اجدا مولا کی طرف بڑھتا ہے تو مولا کے دونوں ہاتھ آگے بڑھتے ہیں اور اسے یوں چیر کر پھینکتے ہیں کہ مولا کو کہنا پڑا جس نے بچپنے میں کلے اجدر کو چیرا اسی نے جوانی میں باب خیبر کو اکھاڑا۔ موسیٰ کی جوانی علی کے بچپنے کا مقابلہ نہیں کر سکتی، تو علی کی جوانی کا کون مقابلہ کرے گا؟ جس کی سنت اللہ سے آئی تھی کہ لا فتح الا علی، لا سیف الا ذو الفقہ۔ اب پیغمبر کی حدیث جسے علامہ سلیمان قندوزی مفتی اعظم فلسطین نے اپنی کتاب میں بسنات تحریر فرمایا کہ من ارادا ان ينظر الى آدم فی علمہی ویلا نوح فی صفتہی ویلا ابراہیم فی خلتہی ویلا موسیٰ فی حیبتہی ویلا عیسیٰ فی زہدہی فلینظر الى وجہ علی ابن ابی طالب۔ جو آدم کو ان کے علم میں دیکھنا چاہے، جو نوح کو ان کی صفت میں دیکھنا چاہے، جو ابراہیم کو ان کی خلت میں دیکھنا چاہے، جو موسیٰ کو ان کی شجاعت میں دیکھنا چاہے، جو عیسیٰ کو ان کے زہد و تقویٰ میں دیکھنا چاہے، اسے چاہیے کہ آری کو دیکھے۔ گویا جس نے آدم کے زمانے میں زندگی گزاری اس نے آدم کا علم تو دیکھا، نوح کی صفت نہ دیکھ سکا۔ جس نے نوح کے زمانے میں زندگی گزاری اس نے نوح کی صفت تو دیکھی، ابراہیم کی خلت نہ دیکھ سکا۔ جس نے ابراہیم کے زمانے میں زندگی گزاری اس نے ابراہیم کی خلت تو دیکھی، موسیٰ کی شجاعت نہ دیکھ سکا۔ جس نے موسیٰ کے زمانے میں زندگی گزاری اس نے موسیٰ کی شجاعت تو دیکھی، عیسیٰ کا زہد و تقویٰ نہیں دیکھا۔ جس نے عیسیٰ کے زمانے میں زندگی گزاری اس نے عیسیٰ کا زہد و تقویٰ تو دیکھا، سابق انبیاء کے کمالات نہیں دیکھ سکا۔ مگر جس نے علی کو دیکھا اس نے آدم کا علم بھی دیکھا، نوح کی صفت بھی دیکھی، ابراہیم کی خلت بھی دیکھی، موسیٰ کی شجاعت بھی دیکھی، عیسیٰ کا زہد و تقویٰ بھی دیکھا، سارے انبیاء کے کمالات کو یکجا دیکھا تو ذات علی نظر آتے۔ مالک کا کرم ہے کہ اس نے اس درد سے وابستہ تھا۔
اور یہ علی اور اولاد علی کا چراغ ہمیشہ روشن رہے گا. فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. علی کی شخصیت انسانی تاریخ کی وہ منفرد ذات ہے کہ پیغمبر کے بعد کوئی ایسا نہیں ہے جو سرکار مولا کائنات سے ہمسری کا دعویٰ کرے. علم کی منزل ہو, شجاعت کی منزل ہو, زہد کی منزل ہو, عبادت کی منزل ہو, تقویٰ کی منزل ہو, طہارت کی منزل ہو, سخاوت کی منزل ہو, کون سی منزل ہے دنیا کا کوئی انسان علی سے برابری کا دعویٰ کر سکتا. اسلام کی ساری جنگیں فتح ہوئی ہیں تو مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب کے نام پر بڑھے. بعض جنگیں ایسی ہیں جس میں سارا عالم عرب جمع ہو گیا تھا, جس کا آپ جنگ خندق کہتے ہیں, اس کا دوسرا نام جنگ احزاب ہے. احزاب حزب کی جمع, یعنی جتنے گرو عالم عرب کیسے سب اکٹھا ہو گئے, اسلام کی اینٹ سے اینٹ بجانی آئی, مدینہ کا محاصرہ کر لیا, 27 دن محاصرہ جا گیا, اپنے ساتھ عالم عرب کے گرانڈیئر کو لے کے آئے تھے عمر بن عبد البر, 1000 انسانوں پر بھاری سمجھا جاتا ہے. سب اس کوشش میں تھے کہ آج اسلام کا خلا خما کر, 27 دن محاصرہ, مگر چونکہ دین اسلام میں جارحیت نہیں ہے, سرکار دو عالم کی زندگی میں کوئی جنگ ایسی نہیں اس میں خود حضور نے اقدام کیا, ساری جنگیں دفاعی, بعد میں جو لوگوں نے کیا وہ جانے, درود پڑھے محمد وال محمد پر. ستائیس دن محاصرہ رہا مگر کوئی اقدام حضور کی طرف سے نہیں ہوا, یہاں تک کہ 27 دن گزرے تو عمر آیا اور اس نے حضور کے خیمے پر نیزہ مارا, کہا بھیجی کسی, آپ لوگوں کا خیال ہے کہ آپ کسی کو قتل کر دیں تو واضح ہو جاتے ہیں, آپ کے ہاتھ آپ کسی کے ہاتھ پر شہید ہو جائیں تو شہید ہو جائیں, قتل ہو جائے تو شہید ہو جائیں, تو آئیے بھیجیے کسی کو اسے مقابلہ کرے, یا غازی بن جائے یا شہید بن جائے. پیغمبر نے اعلان کیا کوئی جائے مگر کسی میں ہمت نہیں, بلکہ ایک دوسرے کو ڈرا رہے تھے. فوجی قانون میں اگر سپاہی سے کہا جائے مقابلے کے لیے وہ نہ جائے تو مجرم ہے, اور اگر دوسرے کو روکے تو اسے کورٹ مارشل ہو جائے گا, ایسے ہی نا. یہاں یہ لوگ نہ صرف نہیں جا رہے تھے بلکہ ایک دوسرے کو ڈرا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بھائی خبردار اس کے مقابلے مت جانا, ہزار آدمی کو بھاری سمجھا جاتا ہے. ہم نے خود دیکھا ہے کہ ایک موقع پر یہ گھر سے نکلا, ڈاکو نے اسے گھیر لیا, اس کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا تو اس نے اونٹ اٹھا لیا, اونٹ سے ہی ڈاکوؤں کا مقابلہ کرنا شروع کیا, اتنا بھاری انسان تھا. تو پیغمبر بار بار کہہ رہے ہیں کہ بھائی کوئی اس کے مقابلے پر جائے, پیغمبر چاہتے ہیں موقع دیں, کل کوئی نہ کہے اپنے داماد اور بھائی کو ہی موقع دیتے رہتے ہیں. مگر کسی ہمت نہیں, کان نہ ہوں بڑا رو سہم تیر, اس طرح سر جھکائے بیٹھے تھے جیسے سروں پر پرندہ بیٹھا ہے, سر اٹھائیں گے پرندے اڑ جائیں گے, ایک علی تھے جو بار بار اٹھتے تھے, بالکل جس طرح دعوت ذوالشیدہ میں پیغمبر کے نام پر صرف علی کھڑے ہوتے تھے کہ اللہ کے رسول میں چھوٹا ہوں کمسن ہوں مگر میں مقابلہ کروں, میں آپ کا ساتھ دوں گا. اور اسی دن پیغمبر اعلان کر دیا تھا جو میری مدد کرے گا وہی میرا جانشین ہوگا, وسیع ہوگا, وزیر ہوگا, اور 23 سال کی زندگی گواہ ہے, کوئی ایک موقع ایسا نہیں آیا جس میں پیغمبر کی مدد کی ضرورت ہو اور مدد پیغمبر نے علی نے مدد نہ کی ہو. اب اگر دو آدمی میں ایگریمنٹ ہو گیا, پیغمبر کا علی سے ایگریمنٹ ہو رہا ہے, علی کہتے ہیں آپ کی مدد کروں گا, پیغمبر کہتے ہیں میں جانشین بناؤں گا, اب اگر کوئی ایسا موقع ہوتا کہ پیغمبر کو مدد کی ضرورت ہوتی علی مدد نہ کرتے تو پیغمبر پر بھی اپنے وعدے کو پورا کرنا واجب نہ رہتا, مگر ایک موقع ایسا نہیں پیش کیا جا سکتا جسے پیغمبر کو مدد کی ضرورت ہو اور پیغمبر نے مدد نہ کی ہو, علی نے مدد نہ کی ہو, تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ پیغمبر اپنا وعدہ پورا نہ کرے. اسی لیے تو آپ غدیر کے معاملے میں پڑھتے ہیں کہ خالق دو جہاں نے کہا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اے میرے حبیب اگر آپ نے علی کی ولایت کا اعلان نہ کیا تو سمجھیے آپ نے کار رسالت انجام ہی نہیں دیا. اللہ
بات ہے کہ اس لہجے میں اتنی سختی کیوں ہے کہ اگر آپ نے یہ اعلان ولایت نہیں پہنچایا تو یوں سمجھا جائے گا کار سارے جاب ہی نہیں دیا, اتنی سختی کیوں؟ جبکہ 22 سال سے پیغمبر خدمات کر رہے ہیں, توحید کو پہنچایا, نبوت کو پہنچایا, زکات کا حکم دیا, نماز روزہ کارے دین کا حکم دیا, لیکن ابھی ولایت کا رسمی اعلان باقی ہے, پورے مجمع میں اعلان ہے, تو یہ اتنی سختی کیوں؟ اگر آپ نے یہ اعلان نہیں پہنچایا تو آپ یوں سمجھیے کار رسالت انجام ہی نہیں دیا. میں جو سمجھتا ہوں غور کیجیے گا, عالم دین موجود ہے, اللہ تعالیٰ کی حفاظت کرے. پیغمبر نے تمام احکام شریعت کے بارے میں جو وعدے کیے تھے ان کا تعلق آخرت سے تھا. نماز پڑھو یہ ملے گا, روزہ رکھو یہ ثواب ہوگا, زکات دو, حج کرو, جتنے احکام دیے تھے ان سب کے بارے میں وعدہ آخرت کا تھا. ایک وعدہ پیغمبر نے دنیا میں کیا تھا, ایک وعدہ وہ تھا جو دنیا میں پورا ہونا تھا, باقی وعدوں کا تعلق آخرت سے تھا. اب اگر آپ سے کوئی کہے کہ جناب میں نیو یارک جا رہا ہوں, فلاں کتاب لاؤں گا آپ کے, اور میں 2 مہینے کے بعد یا 6 مہینے کے بعد سعودی عرب جاؤں گا, وہاں سے آپ کے لیے بہت اچھی جان نماز جاؤں گا, بہت اچھی کتابیں لے گا. اب اگر وہ نیو یارک گیا اور اپنے وعدے کے مطابق آپ کے لیے کتاب لایا, تو آپ کو اگلے وعدے پر اعتبار رہے گا. امید رہے گی بھائی جس نے یہ چھوٹا سا وعدہ پورا کر دیا اگلا وعدہ بھی انشاءاللہ پورا کرے گا. لیکن اگر وہ گیا اگلے ہفتے نیو یارک کو کتاب وتاب نہیں لایا, تو آپ نے جو اس نے ابھی کا وعدہ نہیں پورا کیا, اس کے بعد کے وعدے کیا تھا؟ توجہ فرما رہے ہیں, پیغمبر نے ایک وعدہ وہ کیا تھا جو دنیا میں پورا کرنا تھا. نماز روزے احکام دین سے متعلق جتنے وعدے تھے سب کا تعلق آخرت سے تھا, اور اپنے بھائی اپنے وصی اپنے داماد سے جو وعدہ تھا اس کو دنیا میں پورا ہونا تھا. اگر پیغمبر دنیا میں اپنا وعدہ پورا کر دیتے ہیں تو ان کے باقی وعدوں پر اعتبار واقعی رہے گا. اگر دنیا میں کیے وعدے کو پورا نہیں کرتے تو دنیا والے سوچیں گے جس نے اپنے بھائی داماد وصی سے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا اس کے قیامت کے وعدوں کو کون اعتبار کر سکتا ہے. اس لیے اپنے آخرت کے وعدوں پر اعتبار باقی رکھنے کے لیے بھی ضروری تھا کہ دنیا میں جو کیا وعدہ اسے پورا کرے. اور قدرت نے کہا ان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, اگر آپ نے یہ وعدہ پورا نہیں کیا تو یوں سمجھے جائے گا کار رسالت انجام ہی نہیں دیا. تب میرے مولا پیغمبر اسلام منبر پر جاتے ہیں, پوری تقدیر آپ کے سامنے ہے, منبر پر جاتے ہیں, مولا کو اپنے ہاتھوں سے بلند کرتے ہیں, من کنت مولا ہو فہذا علی مولا, آج میں جس کا مولا اس کا یہ علی مولا. تب آیت نازل ہوتی ہے اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج میں نے تمہارے دین کو کامل کیا, آج میں نے نعمتوں کو مکمل کیا, آج میں اسلام سے راضی ہوا. گویا آج تک دین تھا کامل نہیں تھا, نعمت شریعت تھی پوری نہیں تھی, اسلام تھا رضامندی کی سند نہیں تھی. اللہم صل علی محمد وآل محمد. یہ اللہ ولی اللہ علی ولی اللہ اللہ علی. تو غدیر وہ ہے جو ہاں اسلام کو رضا مندی کے سند ملی ہے. کچھ لوگوں کے لیے 1400 برس سے دعا کرائی جا رہی ہے اللہ ان سے راضی ہو جائے, اللہ ان سے راضی ہو جائے, اللہ ان سے راضی ہو جائے, اور کسی کو نہیں پتا راضی ہوا یا نہیں. جب کوئی بیمار پڑتا ہے تو پہلے نہیں چلے جاتا ڈاکٹر کے یہاں, جب بیماری سخت ہو گئی ڈاکٹر کے پاس گئے, ڈاکٹر نے علاج کیا, اس نے کہا جناب کوئی گنجائش نہیں بس دعا کرائیے. مسجد میں دعا ہو رہی ہے, بارگاہوں میں دعا ہو رہی ہے, کوئی زیارت کے لیے جا رہا ہے تو اس سے کبھی دعا کرائیے گا, جب کوئی حج کے لیے جا رہا ہے اس سے دعا کرائیے گا. جب تک دعا جاری ہے اس کا مطلب مرض جاری ہے.
میں مسلسل برسا برس نماز پڑھاتا رہا. اگر محلے میں کوئی بیمار پڑے اس نے کہا قبلہ ذرا دعا کرا دیجئے. جب مریض اچھا ہو گیا انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ بھائی آپ کا بہت شکریہ آپ نے دعا کر دی مریض اچھا ہو گیا. اور جب تک اچھا نہیں ہوا دعا جاری رہتی. اچھا ہو جائے تو شکریہ ادا کرتے ہیں. آج تک گزشتہ 1400 برسوں سے کچھ لوگوں کے لیے دعا کرائی جا رہی اللہ ان سے راضی ہو جائے اللہ ان سے راضی ہو جائے اللہ ان سے راضی ہو جائے. آج تک کسی نے کہا جناب بہت شکریہ اللہ ان سے راضی ہو گیا. جو علامت اس بات کی کہ مرض جاری ہے ہم بتاتے ہیں کہ اللہ کب راضی ہوگا. اللہ اس نام سے اس وقت راضی ہوا جب علی کی ولایت شامل ہوئی. جب اللہ اس نام سے اس وقت راضی ہوا جب اس میں علی کی ولایت شامل ہوئی تو مسلمان سے اس وقت راضی ہوگا جب دل میں علی کی ولایت شامل ہو جائے گی. رضی لوگوں کو اسلام مدینہ آج تمہارے دین اسلام سے راضی ہوا. اور غدیر آپ جانتے ہیں کہ پیغمبر نے صرف زبان سے اعلان نہیں کیا ہاتھوں پر اٹھایا. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں یہ بات موجود ہے کہ سرکار دو عالم کے قول کو اللہ نے اپنا قول قرار دیا. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا نبی اپنے خواہش سے بات نہیں کرے گا وہ تو وحی الہی کی ترجمانی کرے گا. اور سورہ انفال میں ارشاد ہوا ما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى. میرے حبیب جو کنکر آپ نے پھینکا در حقیقت آپ نے نہیں پھینکا اللہ نے پھینکا. تو سورہ نجم نے واضح کیا کہ قول کی منزل ہو زبان پیغمبر کے فرمان پروردگار کا ہے. سورہ انفال نے واضح کیا کہ عمل کی منزل میں ہاتھ پیر پیغمبر کے عمل اللہ انجام دے رہا ہے. اب جب غدیر کے موقع پر پیغمبر اپنے ہاتھوں پر مولا کو اٹھا رہے ہیں تو یہ ہاتھ پیغمبر کے ہیں بلندی اللہ عطا کر رہا ہے. بلندی اللہ عطا کرنا ہے. ولایت کا اعلان زبان پیغمبر سے کر رہے ہیں یہ فرمان پروردگار کا ہے. اب جب تک دنیا زندہ رہے گی ولایت علی کا اقرار زندہ رہے گا. ہم مسجدوں سے بار بار جو اعلان کر رہے ہیں وہ یہ بتانے کے لیے کہ یاد رکھو یہ پیغام الہی وہ ہے جسے مٹایا نہیں جا سکتا. ہماری ماں نے اپنے دودھ کے ساتھ مجھے علی کی محبت پلا دی. نازائیں ہم کہ ہم کو در مرتضی ملا اس در سے ہم کو خلد کا رستہ کھلا ملا. تو مالک کا کرم ہے علی اور اولاد علی سے وابستی کے لیے. اس آیت میں ایک جملہ عجیب غور کیجئے لَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرَسُلُهُ بِالْغَيْبِ. اللہ دیکھنا چاہتا ہے بندوں میں کون ہے جو اللہ کی بھی مدد کرتا ہے رسول کی بھی مدد کرتا ہے. مَنْ يَنْصُرُهُ وَرَسُلُهُ بِالْغَيْبِ. کون ہے جو اللہ کی مدد کر رہا ہے جو رسول کی مدد کر رہا ہے. تو جو اللہ اور رسول کی مدد کر رہا ہے اگر ہم اس سے مدد مانگے تو یہ ایمان کے خلاف ہوگا ایمان کے مطابق ہوگا. لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرَسُلُهُ بِالْغَيْبِ. کون ہے جو اللہ کی مدد کر رہا ہے اس کے رسول کی مدد کر رہا ہے بالغیب مخفی طور پر. اسی لیے سرکار دو عالم خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یا علی نصرت الانبیاء سرًا ونصرتنی جہرًا. علی تم نے تمام انبیاء کی مدد مخفی طور پر کی ہے میری مدد ظاہر بظاہر کی ہے. اور آج دین کا ہر چراغ زندہ ہے تو علی اور اولاد علی کے قربانیوں کے بنا پر. کچھ قربانیاں مردوں نے دی ہیں کچھ عورتوں نے دی ہیں. حدیث عشق دو بابست کر بلا بدمش یکی حسین دقم کر دو دی گئی زینب.
وقت نہیں ہے کہ کچھ اور عرض کروں، انشاءاللہ کل کی مجلس نہ کروں. حدیث دش تو بابست ہے، کربلا و دمشق یقین حسین نقم کر دو. دیکھ امام مظلوم کی امتحان کی منزل عصر عاشور تمام ہو گئی، عصر عاشور سے امتحان کی منزل زینب اولیاء کی شروع ہو رہی ہے، خاندان رسالت کی بیویوں کی قربانی شروع ہو رہی ہے. اللہ اکبر یا سیدہ زینب. نجد نشد میں ایک ذاکر نے غریب شعر سنایا تھا، اس نے کہا تھا لاشوں کو رسیوں میں جکڑ کر لیے پھرو، لاشوں کو رسیوں میں جکڑ کر لیے پھرو، سیدانیاں تو گھر سے نکلتے ہی مر گئی. شہزادیوں کے لیے ایک بڑی قیامت تھی، سروں سے چادریں چھینی جا رہی. یعنی جب 19ویں رمضان کو کوفے میں آپ کو زخمی حالت میں مسجد سے گھر کی طرف بھیجا رہے تھے اور آپ گھر کے قریب پہنچنے لگے تو امام حسن سے کہا تھا بیٹا ان نمازیوں سے کہہ دو اپنے گھروں کو چلے جائے، اس سے کہ جب میں زخمی حالت میں گھر میں داخل ہوں گا اور زینب ام کلثوم مجھے اس حالت میں دیکھیں گی اور رونا شروع کریں گی، بیٹا میں نہیں چاہتا کہ زینب کے رونے کی آواز ان لوگوں کے کانوں تک پہنچے. اے میرے مولا آپ نے 40 ہجری میں گوارا نہ کیا کہ زینب کے رونے کی آواز نمازیوں تک پہنچے، مگر اے میرے مولا 61 ہجری میں ذرا کربلا آئیے اور یہ منظر دیکھیے زینب کے سر سے چادر چھینی جا رہی ہے، کیسا وقت ہوگا ان بیویوں کو رسیوں میں باندھا جا رہا ہے، کبھی کوفے کا دربار ہے کبھی شام کا بازار ہے، محمد کی نواسیاں ہیں بے مکنوں چادر لے جائی جا رہی ہے. ابھی مرثیے میں آپ جناب زینب کے حالات سے بات فرما رہے تھے، یا علی کی وہ بیٹی ہے جس نے جب کوفے میں خطبہ دیا تو ایک نابینا نے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا، اے لوگوں کیا قیامت برپا ہو چکی ہے؟ اسے نہیں معلوم تھا کہ آل محمد پر کیسے قیامت گزر چکی ہے. اسے بتایا گیا کہ نہیں ابھی تو ہم تازہ موجود ہیں. اس نے کہا اگر قیامت نہیں آئی تو میں نے ابھی علی کا خطبہ کیسے سنا؟ اسے بتایا گیا کہ یہ علی کا خطبہ نہیں تھا، علی کی با کمال بیٹی زینب کا خطبہ تھا. اللہ اکبر، جس کو سن کر لوگ سروں کو پیٹ رہے تھے، دیواروں سے سر ٹکرا رہے تھے، جناب زینب نے مخاطب کیا تھا اے کوفے والو آج تم رو رہے ہو اور میں تمہارے قریب حسین ابن علی کربلا کی سرزمین پر حل من ناصرین انصرہ کی آواز بلند کرتا رہ گیا. میں نہیں سمجھتا کہ جناب زینب کو شب یزید کے دربار میں جانتے ہوئے کیا عالم ہوا ہوگا. جب ان بیبیوں کو دربار یزید میں پیش کیا گیا ان کے سروں پر چادریں تو نہیں تھی، ہاں راستے کا غبار پڑا ہوا تھا جن کی مظلومیت کا اعلان کر رہا تھا. جب یہ بیبیاں دربار یزید میں پیش کی گئیں یزید نے شبر سے کہا اے شبر تو کن کنیزوں کو لے کر آ گیا؟ اس نے کہا انہیں کنیزے نہ کہنا، ان میں محمد کی نواسیاں ہیں، علی و فاطمہ کی بیٹیاں ہیں، خاندان رسالت کی بیویاں ہیں. اس ملعون نے کہا ایک ایک تعارف کرانا شروع کیا، یہ زینب ہیں یہ ام کلثوم ہیں یہ رقیہ ہے یہ فضہ ہے یہ سکینہ ہے، ایک ایک تعارف کرا رہا ہے. یزید نے شبر سے کہا اے شبر میں نے سنا ہے علی کی بڑی بیٹی علی کے لہجے میں گفتگو کرتی ہے، ذرا ساری عورتوں کو الگ کر دے میں زینب سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. دل پر کیا قیامت گزری ہوگی شہزادی کی کہ یہ شرابی مجھ سے بات کرنا چاہتا ہے؟ بھائی کا سر تھا جس کے لبوں سے وہ کھیل رہا تھا، اپنی چھڑی حسین کے لبوں پہ بھرا رہا تھا. بوڑھے صحابی زید ابن ارقم کھڑے ہوئے، اس کو یزید کو مخاطب کیا اے یزید میں نے خود دیکھا ہے رسول ان لبوں کو چوسا کرتے تھے، مگر جن لبوں کو رسول چوسا کرتے تھے ان پر چھڑی کے ساتھ بے ادبی کر رہا تھا.
شیبر آگے بڑھا, ساری بیبیوں کو جدا کرنا شروع کیا, ایک ایک بیبی کے پاس جاتا تھا, تازیانے سے اذیت پہنچاتا تھا, شہزادی سے جدا کر دیتا تھا, مگر ایک بیبی باقی رہ گئی, جناب فضا, شہزادی زینب کو اپنے حصار میں لیے ہوئے ہیں. اب شبل بنون آگے بڑھ رہا ہے جناب فضا کو ہٹانے کے لیے, مگر جناب فضا نے دربار کو نگاہ کی تو 600 حبشی حباد نامان نظر آئے. جناب فضا نے قوم حبش کے جوانوں کو مخاطب کیا, اے قوم حبش کے جوانوں, ارے تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا, تم دیکھ رہے ہو یہ نامحرم ہم پر ہاتھ اٹھانا چاہتا ہے. حبشی دستہ بگڑ گیا, اس نے یزید کو مخاطب کیا, اے یزید شمر کو روک لے, اگر فضا پر ہاتھ اٹھایا ہم برداشت نہ کر سکیں گے, دربار میں خون کی ندی بہ جائے گی. یہ سننا تھا یزید نے شمر کو منع کر دیا, اے شمر فضا پر ہاتھ نہ اٹھانا. میرا دل کہتا ہے اس موقع پر جناب زینب نے مدینے کا رخ کیا ہوگا, اے نانا اے نانا, فضا کی حفاظت کے لیے پورا دربار اٹھ کھڑا ہوا, مگر آپ کی نواسیہ آپ کی نواسیہ کوفے سے شام تک تازیانے کھاتی رہی. اے نانا, حسین کے سینے پر سونے والی سکینہ شمر کے تماچے کھاتی رہی. واہ محمدہ واہ محمدہ کی آواز بلند ہوتی رہی, ننی سکینہ بابا کے سینے پر سونے والی شمر کے تازیانے کھاتی رہی. کسی نے خیال نہ کیا جس کا کلمہ پڑھتے ہیں اس کی اولاد کو رسیوں میں جکڑ کر تازیانہ کا سامنا کرنا پڑتا. ہائے زینب, ہائے شام کا بازار, علی کی بیٹی بے مکنو چادر. خدا بندہ ہماری اس مجلس عزا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہمارے گناہان صغیرہ کبیرہ کو معاف فرمائے, ہمیں آل محمد کے حیات طیبہ کو پیچھے نظر رکھ کر زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرما. ہمارے شباب بھائی کے تمام مرحومین جن کے لیے ہم نے فاتحہ پڑھی ان کے درجات بلند فرمانا. آپ حضرات سے ایک بات اور اتمام سے شباب بھائی کے ان مرحوم کے لیے فاتحہ پڑھ دیجئے. مرحوم بشارت حسین صاحب, مرحومہ کشور فاطمہ صاحبہ, کشوری فاطمہ صاحبہ, مرحوم اختر حسین صاحب, مرحوم ماں کنیز فاطمہ صاحبہ اور مرحوم ماں راضیہ بانو کے لیے الفاتحہ. خدا بندہ ان تمام مرحومین کے درجات بلند فرما, انہیں جنت الفردوس کی نعمت و سرفراز فرما, ان کے حسنات میں اضافہ فرما, انہیں دنیا میں جتنے کار خیر کیے سب کا انہیں بہترین اجر و ثواب عطا فرما. شباب بھائی اور دیگر تمام منتظمین جو اس ادارے کی خدمات انجام دے رہے ہیں ان کی توفیقات میں اضافہ فرما, حسینیت کے پرچم کو ساری دنیا میں بلند فرما, عباس نامدار کا اٹھاتے رہنے کی سعادت نصیب فرما, مقدس مزارات کی حفاظت فرما, ہمیں ان کی زیارت کا شرف عطا فرما, روز قیامت محمد و آل محمد کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. ماتم حسین یا حسین. حسین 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 زینب کے کھلے سر پہ ہے خاک پڑی ہے, زینب کے کھلے سر پہ ہے خاک پڑی ہے.
پتی ہوئی شبیر کے روتی ہوئی شبیر کے لاشے پہ کھڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ گھبرائی ہوئی شمر کے ظلموں سے ہے زینب گھبرائی ہوئی شمر کے ظلموں سے ہے زینب قیدی بھی ہے اور میں قیدی بھی ہے اور میں غریباں کی ڈری ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے فضا نے یہ رو کے کہا سجاد سے جا کے زینب سر عریان ہے زینب سر عریان ہے اور بھیڑ بڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب زینب نے قتل بھائی کا عنوان کی خاطر درباروں میں بازاروں میں دیباروں میں بازاروں میں ہے جنگ لڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب خاک پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ خاک پڑی ہے زنجیر پڑے ہاتھوں پہ ہے بہن کلا چا زینب تیرے عابد پہ زینب تیرے عابد پہ بڑی سخت گھڑی ہے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے پڑی ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے پڑی ہے گھبرائی ہوئی شمر کے ظلموں سے ہے زینب قیدی بھی ہے اور میں قیدی بھی ہے اور میں غریباں کی ڈری ہے زینب کے کھلے سر پہ ہائے خاک پڑی ہے زینب سر پہ
جس گھڑی قبر حسین پر کہ روئے قبر پہ سجاد نوح گئے سے ہم چلے تھے تو ہاتھوں میں تیر سن تل سے ہم چلے تھے تو ہاتھوں میں تیر سن بابا معاف کر نانا ہم دے سکے کفن
اسیر ہو کے چلی ہوں سلام اے بابا، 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 یا سے جاتی ہوں زندہ نشان اے بابا، اسیر ہو کے چلی ہوں سلام اے بابا، سنو سکینہ سے غم کا پیام اے بابا، سکینہ سے غم کا پیام اے بابا، سنو سکینہ سے غم کا پیام چلی سلام اے بابا، ابھی سے شام کو جانے کی ابتدا دیکھو، ابھی سے شام کو جانے کی ابتدا دیکھو، رسن سے گھٹتا ہے بابا میرا گلا دیکھو، اسیر ہو کے چلی ہوں سلام نہ پوچھو حالت بیمار کربلا بابا، اسیر ہو کے چلی ہوں سلام ہے اب بھی